بعد فقد قال الله تعالى عز في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صلوات الله محمد ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات عزیزان گرامی، آپ حضرات مستحضر ہیں، یعنی آپ کے پیش نظر ہے یہ حقیقت کہ یہ مجلسیں ہمارے اور آپ کے چوتھے امام حضرت امام حسین علیہ السلام کی تاریخ شہادت کی مناسبت سے منعقد ہوتی ہیں، اور اسی رعایت سے موضوع کا انتخاب ہوتا ہے تاکہ سیرت و پیغام حضرت سید سجاد سے بھی ہم وابستہ رہیں۔ اور فکر و نظر کا کارمہ بھی آگے بڑھتا رہے۔ اس سے قبل گزشتہ برسوں میں کبھی دعا کو عنوان قرار دیا گیا، کبھی صبر و استقامت کو عنوان قرار دیا گیا، اس مرتبہ ہمارا عنوان دعا سے مناسبت رکھتا ہوا ایک عنوان ہے، اور وہ ہے استغفار یا کلید بہشت۔ ظاہر ہے جو ہمارے معاشرے کا مزاج بن چکا ہے وہ یہ ہے کہ بیشتر افراد، سب تو نہیں لیکن بیشتر افراد، صرف فضائل کی مجلسیں سننا چاہتے ہیں، اور حق یہ ہے کہ مجلسیں ہوتی ہی ہیں فضائل بیان کرنے کے لیے۔ روح مجلس فضائل آل محمد، لیکن ایک خاص انداز سے جو زور دیا جاتا ہے صرف فضائل کے بیان پر، تو مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ فضائل سننا اور بیان کرنا بہت آسان ہو گیا ہے، اس لیے کہ اس سے اپنے کانوں پر کوئی بار عمل نہیں آتا۔ اپنے کانوں پر کوئی بار عمل نہیں آتا، فضائل بیان ہو گئے اور واہ واہ کے نعروں سے ذاکر کو داد دی گئی، اور خود اپنی آسودگی طبع کا اظہار کر دیا گیا اور بات ختم ہو گئی۔ آل محمد کے نام پر منعقد ہونے والی مجلسوں کا سلسلہ بس اسی پر ختم نہیں ہو جانا چاہیے۔ ویسے بھی کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے جس سے عملی احکام مترتب نہ ہوتے، کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے
جس سے ہمارے لیے درس عمل نہ ہو. صرف بات یہ ہے کہ اس فضیلت کو کس طرح آپ سنتے ہیں, کس طرح آپ پڑھتے ہیں, کس طرح آپ بیان کرتے ہیں. قرآن مجید میں, احادیث میں, سیرت کی کتابوں میں استغفار من جملہ فضائل انبیاء و ائمہ ہے. جب آپ فضیلت کی کتابیں پڑھیں گے, مناقب پڑھیں گے, فضائل پڑھیں گے, خصوصیات معصومین پڑھیں گے, خصوصیات معصومین, تو اس میں آپ دیکھیں گے وہ شجاع ہوتے تھے, وہ سخی ہوتے تھے, وہ فیاض ہوتے تھے, وہ عالم ہوتے تھے, وہ صابر ہوتے تھے, وہ کثرت سے عبادت کرتے تھے, وہ کثرت سے تسبیح الہی کرتے تھے, وہ کثرت سے تحلیل خداوندی کرتے تھے. اسی فہرست میں یہ بھی ہوگا, وہ کثرت سے استغفار کرتے تھے. یعنی یہ ان کے فضائل کا جز ہے کہ وہ کثرت سے استغفار کرتے تھے. ہمارا عالم یہ ہے کہ ہم اولاً تو استغفار کرتے نہیں ہیں, اور سوالات الگ قائم کرتے ہیں کہ معصومین کے استغفار کرنے کے معنی کیا ہیں. اور نتیجتاً بعض حضرات جن کی نگاہ قرآن و حدیث پر اس طرح نہیں ہے جس طرح ہونی چاہیے, وہ ان روایتوں کو ضعیف ٹھہرا کر انکار کر دیتے ہیں. نہیں, یہ روایتیں ضعیف ہیں, یہ روایتیں مجعولہ ہیں, یہ روایتیں درست نہیں ہیں. روایتیں درست ہیں, ہماری فہم درست نہیں. استغفار وہ وسیلہ ہے جسے آپ کلید بہشت کہہ سکتے ہیں. بہشت کی آرزو کسے نہیں ہے, کسے نہیں ہے کہ بہشت کی آرزو. میں نے کلید بہشت کہا ہے, قیمت بہشت نہیں کہا ہے. بہشت کی قیمت کچھ اور ہے, بہشت کی ضمانت کچھ اور چیز ہے, بہشت کی کلید استغفار ہے. اور یہ چھوٹی سی کلید اگر نہ ہو, انسان اپنے ذاتی مکان میں بھی داخل نہیں ہو سکتا. مکان آپ کا, ملکیت آپ کی, مگر اگر کلید نہیں ہے تو آپ اپنے مکان میں بھی داخل نہیں ہو سکتے. تو کلید کو بھی بہت دھیان سے ساتھ رکھنا چاہیے, اسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. قرآن مجید کا یہ مقام, سورہ مبارکہ آل عمران کی آیتیں, دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے آج تلاوت کی ہیں. انشاءاللہ یہ سلسلہ آیات ان تین مجلسوں میں گزارش کروں گا. عجیب و غریب آہنگ سے آواز دی ہے قدرت نے, وَسَّارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, اور سرعت کے ساتھ دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف. یعنی مغفرت ایک حقیقت ہے, خدا مغفرت کرنے کے لیے تیار ہے. خدا مغفرت فرماتا ہے, مغفرت سے مایوس نہیں کر رہا ہے, بس کہہ رہا ہے وَسَّارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, تم جلدی سے بڑھو تو صحیح آگے. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اور اس جنت کی طرف بڑھو جس کی وسعت اتنی ہے کہ یہ تمام آسمان اور زمین جتنے وسیع ہیں اتنی ہی وسیع وہ جنت ہے. قرآن کی عبارت ہے, یہ قرآن مجید کی آیت ہے. یہ آسمان, سماوات جمع کا صیغہ ہے, جمع کا کلمہ ہے. یہ تمام آسمان اور یہ زمین جتنی وسعت رکھتے ہیں اتنی ہی وسعت اس بہشت کی ہے جس کی طرف تمہیں بلایا جا رہا ہے. یعنی
یعنی گویا بہشت کے دروازے تمہارے کھلے ہوئے ہیں تمہارے لیے, مغفرت بھی تمہارے لیے آمادہ ہے, قدم بڑھانے کی دیر ہے. توجہ ہے. اور یہ جنت, جنت عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین, یہ وہ جنت ہے کہ جو متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. یہ ایک آیت یہاں تمام ہوئی, اس سے متصل جو آیت ہے اس میں متقین کی تفصیل بیان کی گئی کہ متقین سے مراد کون ہے. الذین ينفقون فی السراء والضراء, وہ جو پوشیدہ طور پر بھی اور ظاہر بظاہر بھی انفاق کرتے ہیں, یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور والکاظمین الغیظ, اور جب انہیں کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے کہ انہیں غصہ آ جائے, غیظ آ جائے, تو وہ اپنے غیظ و غضب کو پی جاتے ہیں, ضبط کرتے ہیں. والعافین عن الناس, اور لوگوں سے عفو و درگزر کا معاملہ کرتے ہیں. لوگ گستاخیاں کرتے ہیں, لوگ اذیتیں دیتے ہیں, لوگ جسارتیں کرتے ہیں, وہ درگزر کرتے ہیں, معاف فرماتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ تو احسان کرنے والوں اور نیک کام کرنے والوں کو ہی محبوب رکھتا ہے. واللہ یحب المحسنین, اللہ محبت کرتا ہے ان سے جو محسن بندے ہوتے ہیں. آج اسی حد تک آیت کی تلاوت کی ہے میں نے. سلسلہ آیات بہت فکر انگیز, بہت دل آویز, بہت امید افزا ہے. قرآن کتاب رحمت ہے. قرآن پڑھ کے اللہ کا کوئی اچھا اور سچا بندہ مایوس نہیں ہو سکتا. مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے, لیکن اتنا ضرور ہے کہ کچھ ایک دو قدم اپنی طرف سے بڑھانے کی, اٹھانے کی ضرورت ہے. بہت دلاویز آیت ہے. اور وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, دوڑو, جیسے مسابقہ ہے, جیسے کمپٹیشن ہے. وَسَارِعُوا, ایک دوسرے پہ سبقت لے جاؤ مغفرت الہی حاصل کرنے کے لیے, مغفرت رب حاصل کرنے کے لیے. یہاں پر تفصیل سے تو مغفرت و استغفار کے احکام تین دن میں بھی بیان نہیں ہو پائیں گے, مگر دو تین جملے کہہ کر گفتگو کو ایک خاص منزل تک آگے بڑھانا چاہتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی کے لیے تنزیہ ہے. نقطہ ذرا میری عادت کے مطابق دقیق ہے, مگر آپ کی ذہانتوں پہ ہمیشہ بھروسہ کرتا رہا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی سے متعلق سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم تنزیہ کے قائل ہیں. تنزیہ یعنی, تنزیہ کے معنی ہے کہ اس کا دامن قدس نقائص سے پاک ہے. وہ مکانی نہیں ہے, وہ زمانی نہیں ہے, وہ مادی نہیں ہے, وہ جسم نہیں رکھتا, وہ جتنے بھی خصوصیات مخلوق کے ہیں اس میں نہیں پائے جاتے. اس کے نقائص کی, اس کی ذات سے نقائص کی نفی کا نام ہے تنزیہ. اور اپنی ذات سے نقائص کو دور کرنے کا نام ہے استغفار. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی سے نقائص کو, کمزوریوں کو دور رکھنے اور دور کرنے اور دور سمجھنے کا نام ہے تنزیہ. جب ہم کہتے ہیں سبحان اللہ, یعنی پاک ہے پروردگار. کن چیزوں سے پاک ہے؟ ظاہر ان آلودگیوں سے تھوڑی جو ہمارے لیے نجاست ہے. وہ پاک ہے ان تمام خصوصیات سے جو مخلوق کی خصوصیات ہیں.
مخلوق کی خصوصیتیں گویا رجس ہیں ذات احدی کی نسبت سے. ہم جسم رکھتے ہیں, جسم رکھنا اس کے لیے عیب ہے. ہم جسم رکھتے ہیں, جسم پر ناز کرتے ہیں, جسم کے رکھ رکھاؤ کے لیے ہمیں جدوجہد کرنی پڑتی ہے, کوشش کرنی پڑتی ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. مامور ہیں ہم, حکم دیا گیا ہے جسم کا بھی خیال رکھو. آپ اپنے جسم کو بغیر اذن الہی ہلاک نہیں کر سکتے, اذیت نہیں پہنچا سکتے. اللہ سبحانہ و تعالی نے جتنے اس جسم کی حفاظت کے بندوبست کیے ہیں ان تمام بندوبست کو قہری طور پر نافذ کیا ہے. ہماری جسم کے لیے سانس لینا ضروری ہے, اختیار ہے کہ ہم سانس نہ لیں. کھانا کھانا ضروری ہے, پانی پینا ضروری ہے. قہری طور پر ہم بھوک لگتی ہے کھانا کھاتے ہیں, پیاس لگتی ہے پانی پیتے ہیں, فضا بسیط میں سانس لیتے ہیں تاکہ ہمارا یہ وجود باقی و برقرار رہے. یہ لطف الہی ہے کہ جو چیزیں ہماری جسمانی وجود اور ہمارے مادی وجود اور ظاہری وجود کی بقا کے لیے لازمی ہیں اس کا نفاذ اس نے قہری طور پر کیا ہے, قہری طور پر. لیکن یہ تمام خصوصیات جو ہمارے لیے ضروری ہیں اس کے لیے عیب ہے. جسم ہمارے لیے ضروری ہے, ضرورت ہے, ہمارا حسن ہے, اس کا عیب. جو چیز ہمارا حسن ہے وہ اس کا عیب ہے. کتنا تفاوت ہے. یہ اور بات ہے کہ دیکھیے, میں اکثر کوشش کرتا ہوں کہ گفتگو محور توحید و نبوت سے جڑی رہے, کیونکہ اگر توحید و نبوت کی حقیقتیں روشن نہیں ہوئیں تو پھر ولایت بھی روشن نہیں ہوگی, امامت بھی روشن نہیں ہوگی, اور اگر ولایت و امامت روشن نہیں ہوئی تو آخرت بھی روشن نہیں ہوگی. سب سے بڑا عالمیہ یہ ہے ملت اسلامیہ کا کہ وہ اپنے کو فرزند توحید کہنے کے باوجود توحید سے آشنا نہیں ہے. اس لیے توحید سے آشنا نہیں ہے کہ جو سب سے بڑا معلم توحید تھا اسی سے بیگانہ ہو گئی. یہ بات اب بار بار کہنے کی ہے اور واشگاف لفظوں میں کہنے کی ہے. مسلمانوں کا کارواں جس طرف بڑھ رہا ہے ان کو دل سوزی کے ساتھ بتانے کی ضرورت ہے کہ راہ کہاں سے گم کر دی آپ نے. دل سوزی کے ساتھ, محبت کے ساتھ. اگر اس معلم توحید کا دامن تھامے رہتے تو نہ حقیقت توحید ہاتھ سے جاتی اور نہ اس کے بعد جو برکات توحید ہیں اس سے ہم محروم ہوتے. برکات توحید جو واقعاً اہل اسلام ہیں, اہل توحید ہیں, وہ جانتے ہیں برکات توحید کیا ہیں. کیا عرض کر رہا ہوں, برکات توحید, توحید کی برکتیں. بہرحال دوسروں نے توحید کو کس طرح سمجھا, اتفاق سے اس دورہ مجالس میں یہ بات میں دو بار عرض کر چکا ہوں کراچی میں, لیکن ضرورت ہے اس لیے عرض کر رہا ہوں. توحید کو کیا سمجھا, میں نے ابھی کیا جملہ کہا تھا, جو چیز ہمارے لیے حسن ہے وہ اس کے لیے عیب, جو چیز ہماری ضرورت ہے وہ اس سے بے نیاز. لیکن مسلمانوں کے بڑے بڑے علاماؤں نے اس توحید کو کس طرح سمجھا, یہ میرا اسلوب نہیں ہے, علماؤں یہ جمع میں اس طرح استعمال نہیں کرتا ہوں, لیکن کیا کروں,
جس طرح یہ لفظ بکھر گیا ہے اس کو سمیٹنے کے لیے اور کیا صورت ہے؟ ایک بڑا نام ہے علامہ ابن تیمیہ، آپ حضرات حج پہ جاتے ہوں گے تو وہاں ان کے رسالے، کتابچے، مقالے ہدیتاً دیے جاتے ہیں، توحید کے سلسلے میں، سنت کے سلسلے میں، اسلام کے سلسلے میں. جامع مسجد دمشق میں وہ خطبہ دے رہے تھے، درس فرما رہے تھے، ممبر پر، ممبر کے سب سے بلند زینے پر تشریف فرماتے، عرش ممبر پر تشریف فرماتے. کسی نے پوچھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش سے کس طرح نازل ہوتے ہیں، تو وہ ممبر سے ایک ایک سیڑھی کر کے خود اترے اور کہا جیسے میں اتر رہا ہوں ایسے اللہ تعالیٰ اترتے ہیں اور ایسے چڑھتے ہیں. حوالہ بھی یاد رہے گا آپ کو، کوئی چھوٹے موٹے مولوی کی بات تو نہیں ہے، علامہ ابن تیمیہ کی بات ہے. کسی کی دل آزاری نہ ہو، یہ تو کتابوں میں موجود ہے حقیقت. یا توحید اس سے آگے کہاں تک پہنچی؟ جب ہم نے اسے جسم عطا کر دیا، اپنی جیسی شکل و صورت عطا کر دی، جیسے ہم چڑھتے اترتے ہیں اسی طرح اس کو بھی اتارا بھی اور چڑھایا بھی، تو پھر اس منزل تک بھی پہنچ گئے کہ جناب والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک قدم کو ہم نے جہنم میں پہنچا دیا. اب یہ حقیقت ہے، میں کیا کروں. بہت مشہور کتاب ہے، اس کا نام ہے صحیح بخاری. اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اصح الکتب بعد از کتاب باری، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کے بعد سب سے صحیح کتاب جو ہے وہ صحیح بخاری ہے. اس میں یہ روایت موجود ہے اور اس سے اور بہت سی کتابوں میں یہ روایت نقل کی گئی ہے کہ روز آخرت جہنم پکار پکار کر کہے گا حل من مزید، حل من مزید، حل من مزید، پروردگار اور بھیج، میرا پیٹ خالی ہے، جگہ بہت ہے یہاں، اور بھیج اور بھیج اور بھیج. اللہ سبحانہ و تعالیٰ گناہگاروں کو بھیجتا رہے گا، اور اس کے بعد جب سب ختم ہو جائیں گے، کوئی باقی نہیں بچے گا، اور پھر بھی جہنم پکارے گا حل من مزید، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا ایک پاؤں آگے، میں کچھ کہہ نہیں سکتا، کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ ہے وہ توحید جس پر وہ لوگ ناز کرتے ہیں جو ہمیں شرک کا تانا دیتے ہیں. توحید ہے، اللہ کے لیے جسم بھی ہے، جان بھی ہے، تخت بھی ہے، تاج بھی ہے، اور ظاہر ہے کہ پھر جنت بھی ہے، دوزخ بھی ہے. اللہ کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ. لیکن آپ یاد رکھیں کہ وہ توحید جو ہمیں قرآن سے ملی، خطیب قرآن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملی، وہ توحید جو ہمیں جانشین رسول تلمیذ مصطفیٰ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے ملی. وہ توحید یہ بتاتی ہے کہ دامن قدس سے کبریائی بہت بلند ہے، مخلوقات کی کوئی خصوصیت بھی اس کے لیے شایان شان نہیں. وہ تمام چیزیں جو ہمارے لیے ضروری ہیں اس کے لیے غیر ضروری، وہ بے نیاز ہے. اللہ الصمد، وہ صمد ہے یعنی بے نیاز ہے، ہر چیز سے بے نیاز، ہماری ہر شے سے بے نیاز، ہماری ہر صفت سے بے نیاز،
اور جو ہمارے لیے حسن ہے وہ اس کے لیے آئے. تسبیح کے معنی ہے تنزیح. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ تنزیح ہے. اور اس لفظ سبحان اللہ کہنے کی تاثیر بہت ہے. آپ حضرات ذکر ڈھونڈتے رہتے ہیں, ذکر پوچھتے رہتے ہیں, اس لفظ سبحان اللہ کو یاد کر لیں. اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے سبحان اللہ کہتے رہیے, خلوص قلب خلوص نیت کے ساتھ. پھر دیکھیے کہ آپ کے اندر کیا نورانیت پیدا ہوتی ہے. آپ کے اندر کیا نورانیت پیدا ہو صرف سبحان اللہ کہتے رہے. سبحان اللہ, بہرحال جب ہم سبحان اللہ کہتے ہیں تو اس کے معنی ہے کہ پروردگار کا دامن کبریائی منزہ ہے, پاک ہے, مقدس ہے, نقائص سے, کمزوریوں سے, مخلوقات کے خصوصیات سے. لیکن ہمارے اندر جو خصوصیات ہیں, ہمارے اندر تو واقعی کچھ محاسن ہیں, کچھ خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی, اور بے انتہا نقائص ہیں جو ہم نے خود پیدا کر لیے ہیں. اس نے کوئی نقص پیدا نہیں کیا, نقائص ہم نے پیدا کیے, محاسن اس نے عطا کیے. غور فرمائیں آپ, اپنی ذات سے نقائص کو پاک کرنے کا نام ہے استغفار, اور اس کے مراتب مختلف ہیں. ہم خاکی خاطی گناہگار عام انسان عام بندے, ہم واقعاً گناہ کرتے ہیں, ہم واقعاً لغزشیں کرتے ہیں, ہم واقعاً سہو کرتے ہیں, ہم سے واقعاً نسیان ہوتا ہے, تو ہم اپنے دامن سے گناہوں کو دور کرنے کے لیے استغفار کرتے ہیں. اور معصومین جن کے دامن پر گناہ کا کوئی داغ نہیں ہے, وہ اپنے دامن کو داغوں سے دور رکھنے کے لیے استغفار کرتے ہیں. دور کرنا ایک عمل ہے, دور رکھنا دوسرا عمل ہے. وہ دور ہیں مگر مزید دور رکھنے کے لیے استغفار کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ حدیث ہے, آپ نے خود فرمایا ہے کہ میں روزانہ 70 مرتبہ کم سے کم استغفار کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 مرتبہ روزانہ نماز صبح کے بعد استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 70 مرتبہ فرماتے تھے. اور پھر واتوب الی اللہ واتوب الی اللہ واتوب الی اللہ 70 مرتبہ. اور اگر کوئی عام انسان یہ عمل انجام دے تو ظاہر دو نیتوں سے انجام دے گا, ایک تو یہ کہ حبیب کبریا کی سنت ہے, اور دوسرے یہ کہ ہمیں اس کی ضرورت بھی ہے. پھر دیکھیے اس کے برکات کیا ہوتے ہیں. برکات آج نہیں ذکر کروں گا, ابھی صرف تمہیدی گفتگو ہے. یہ استغفار کلید بہشت ہے, جنت کی کنجی ہے. جنت کی قیمت کچھ اور ہے, جنت کی ضمانت کچھ اور ہے. یہ تین چیزیں میں استعمال کر رہا ہوں, ضمانت, قیمت, کلید. قیمت ہے جنت کی کلمہ لا الہ الا اللہ, حدیث پیغمبر ہے ثمن الجنت لا الہ الا اللہ, جنت کی قیمت لا الہ الا اللہ. ضمانت ولایت محمد و آل محمد. لا الہ الا اللہ قبول نہیں ہوگا بغیر ولایت محمد و آل محمد. کیوں کہہ رہا ہوں قبول نہیں ہوگا؟ کوئی کھڑا ہو کے اعتراض کر سکتا ہے کیا غلو ہے؟ غلو نہیں ہے. آخر پروردگار دیکھے گا کہ یہ لا الہ الا اللہ کہنے والا ہمارے لیے جسم کا قائل ہے؟ یہ لا الہ الا اللہ کہنے والا ہمارا آخری ٹھکانہ خود جہنم کو قرار دے رہا ہے؟ یا یہ لا الہ الا اللہ کہنے والا وہ ہے جس نے محمد سے, علی سے, حسن و حسین سے تر سے در سے توحید لیا ہے اور واقعاً شعور توحید رکھتا ہے؟
اس لیے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ قیمت بہشت ہے، مگر یہ کلمہ بھی قبول نہیں ہوگا جب تک کہ انسان یہ کلمہ واسطہ محمد و آل محمد سے لے کر نہ جائے۔ اس لیے کہ ہم تک کلمہ لا الہ الا اللہ پہنچا انہی کی زبان سے ہے، انہی کے وسیلے سے قبول بھی ہوگا، ان کے بغیر یہ قبول نہیں ہو سکتا۔ اسی طرف اشارہ کیا تھا حضرت امام ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام، روایت ذہن میں آ گئی تو عرض کر دوں، اور ایک روایت کو سمجھنے کے لیے ایک روایت کو سمجھنے کی کوشش کیجیے تو کتنے نکات روشن ہوتے چلے جاتے ہیں۔ بس شاید آج اس ایک روایت سے زیادہ پڑھ بھی نہ سکوں، دامن وقت بھی محدود ہے اور طبیعت بھی اسی اعتبار سے پہلے سے مضمحل ہے۔ مشہور حدیث ہے، آپ حضرات نے بہت مرتبہ سنی ہوگی یہ حدیث، کوئی نئی حدیث نہیں پڑھ رہا ہوں، لیکن شاید نئے طریقے سے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ حدیث یہ ہے کہ طاغوت وقت نے فرزند رسول حضرت ابو الحسن الرضا علیہ الصلاۃ والسلام مدینے سے خراسان بلوایا اپنے دارالسلطنت ولی عہدی سپرد کرنے کے لیے۔ وہ پوری شرح ولی عہدی ظاہر مقصود بیان نہیں ہے۔ حضرت تشریف لائے، راستے میں ایک جم میں غفیر اومنڈ پڑا مجمع، نیشاپور اس وقت کا، نیشاپور اس وقت کے اسلامی مملکت کے بڑے شہروں میں سے ہوا کرتا تھا اور ایک طرح سے کلچرل کیپیٹل تھا، پولیٹیکل نہیں، کلچرل، تہذیبی ثقافتی مرکز تھا، علمی اعتبار سے غنی شہر تھا، ہزاروں محدثین، ہزاروں مدرسین، ہزاروں علماء، ہزاروں فقہا، ہزاروں مفسرین اس شہر میں تھے، مدرسے آباد تھے، طلباء تحصیل علم میں مشغول تھے۔ جب اس شہر کے لوگوں نے سنا کہ ادھر سے فرزند رسول کی سواری گزر رہی ہے تو سب امنڈ پڑے اور درخواست کی کہ یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول، کوئی حدیث سناتے ہوئے آگے بڑھے۔ بہت اصرار بڑھا تو آپ نے محمل سے سر نکالا اور کہا کہ سنو، مجھ سے بیان کیا میرے والد حضرت امام ابو الحسن موسیٰ بن جعفر الکاظم نے، ان سے بیان کیا ان کے والد حضرت امام ابو عبداللہ جعفر ابن محمد صادق نے، ان سے بیان کیا ان کے والد حضرت ابو جعفر محمد ابن علی باقر نے، ان سے بیان کیا ان کے والد حضرت ابو محمد علی ابن الحسین زین العابدین نے، ان سے بیان کیا ان کے والد حضرت ابو عبداللہ حسین ابن علی نے، ان سے بیان کیا ان کے والد حضرت ابو الحسن ابو تراب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب نے، ان سے بیان کیا حبیب کبریا نے، اور حبیب کبریا نے یہ فرمایا کہ جبرائیل نے آ کر یہ پیغام دیا ہے حدیث قدسی میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کلمتو لا الہ الا اللہ حصنی فمن دخل حصنی امن من عذابی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ میرے عذاب سے محفوظ ہو گیا۔ یہ کہہ کے خاموش ہوئے،
سواری ایک قدم دو قدم آگے بڑھی، مجمع نے پھر فریاد کی، فرزند رسول کچھ اور عطا فرمائے، کچھ اور اضافہ فرمائے، اس بیان میں کچھ اور اضافہ فرمائے، اس بیان میں کچھ اور اضافہ فرمائے. آپ نے محمل سے دوبارہ سر نکالا، کہا بشرطہا و شروطہا و انا من شروطہا. اس کی شرطیں ہیں اور ان شرطوں میں سے میں بھی ایک شرط ہوں. سواری آگے بڑھ گئی. اب سمجھ میں آئی میں نے کیا عرض کیا تھا؟ قیمت جنت لا الہ الا اللہ ہے، ضمانت جنت ولایت اہل بیت. یہ چند لمحے اور اسی حدیث کو ابھی اور سمجھنے کی کوشش کریں. یہ تو کتابوں میں بھی لکھی ہوئی ہے اور آپ سنتے بھی رہتے ہیں، ذرا سمجھنے کی اور تو کوشش کریں. اس حدیث کی جمالیات کتنی ہیں، اس حدیث کے مضمرات کتنے ہیں، اس میں اسرار و رموز کتنے ہیں، اس مختصر سی حدیث کی تفصیل کتنی بے پناہ ہے. آج اس پہ غور کر لیجیے. حدیث کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک سند ایک متن. سند کہتے ہیں وہ لائن جس میں نیریٹرز کا ذکر ہوتا ہے، فلاں نے نیریٹ کیا فلاں سے، فلاں نے فلاں سے، فلاں نے فلاں سے، فلاں نے. جتنی حدیث کی کتابیں آپ دیکھیں گے اس میں ان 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 لکھا ہوگا. اور پھر دوسرا ہوتا ہے متن حدیث، یعنی ٹیکسٹ، وہ بات جو نیریٹ کی گئی، وہ بات جو نقل کی گئی. یہ دو جز ہوتے ہیں حدیث کے. حضرت نے حدیث بیان فرمائی مکمل، سند کے ساتھ متن کے ساتھ. لیکن بات اتنی ہی نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ اس سند کو ذکر کرنے کی ضرورت کیا تھی. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، یہ ایک علمی ذوق جو رکھتے ہیں جو لوگ اہل مطالعہ ہیں وہ اچھی طرح اس نقطے کی قدر کریں گے، لیکن آپ حضرات بھی جو اہل مطالعہ نہیں ہیں، جو فن حدیث سے واقف نہیں ہیں، وہ بھی بات بہرحال سمجھ کے اٹھیں گے. آل محمد کا مرتبہ امت میں یہ رہا ہمیشہ کہ بڑے بڑے محدثین عامہ، عام مسلمانوں میں سے جو بڑے بڑے محدثین ہیں، وہ بھی یہ کہتے تھے کہ اس خاندان کا کوئی فرد اگر قال رسول اللہ کہہ دے تو سند پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس پر علم حدیث و علم رجال کی کتابوں کی ورق گردانی کیجئے تو آپ کو بہت سی باتیں ملیں گی. مثلا جب حضرت امام جعفر، جب حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی وفات ہوئی، آپ کی شہادت ہوئی، آپ کا وصال ہو گیا، تو کچھ بڑے محدثین امام صادق علیہ السلام کے پاس آئے تعزیت کے لیے، پرسے کے لیے. اور تعزیت و پرسہ دینے کا انداز یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہائے آج وہ ذات اٹھ گئی جو بلا واسطہ کہتے تھی قال رسول اللہ. یعنی ظاہر ہے رسول اللہ سے فاصلہ ہو چکا تھا نا، تو جو بلا واسطہ ذات کہتی تھی قال رسول اللہ، اب وہ ذات ہمارے درمیان نہیں ہے، بہت بڑا خسارہ ہو گیا. امام نے سنا یہ جملہ، چند لمحے توقف کیا اور اس کے بعد ایک حدیث قدسی سنائی براہ راست کہہ کر، قال اللہ سبحانہ و تعالی. اور فوراً اس محدث نے کہا، فرزند رسول خدا کی قسم میں بھول گیا تھا کہ آپ کی ذات گرامی موجود ہے. اور جس طرح ہم ان کے لیے نہیں کہہ سکتے تھے جب وہ کہتے تھے قال رسول اللہ تو کسی شک کی گنجائش نہیں تھی، جب آپ کہہ دے قال اللہ تو کسی شک کی گنجائش نہیں.
کہہ دیں قال اللہ کسی شک کی گنجائش نہیں, یہ کہہ دیں قال رسول اللہ کسی شک کی گنجائش نہیں ہے. یہ تقریباً ایک اسٹیبلشڈ حقیقت تھی محدثین کے درمیان. یہ اور بات ہے کہ اس کے باوجود بھی بڑے بڑے محدثین نے ان کی حدیثیں اپنی کتابوں میں نہیں لکھیں, وہ ان کی سیاسی مجبوری تھی, وہ ان کی سیاسی مجبوری تھی, ورنہ ان کے مرتبے اور ان کے مقام سے سب آشنا اور واقف تھے. تو جب یہ کیفیت تھی کہ لوگوں میں اتنا اعتبار تھا, امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام جب کہہ دیتے تھے قال رسول اللہ تو کوئی پوچھتا نہیں تھا سند, یقین تھا یہ جو کہہ رہے ہیں فرزند رسول ہیں, یہ جو کہہ رہے ہیں وہ واقعا رسول کا ارشاد ہے. جب امام صادق فرما دیتے تھے قال رسول اللہ تو لوگ تسلیم کر لیتے تھے کہ قال رسول اللہ, جب امام کاظم کہہ دیتے تھے قال رسول اللہ لوگ تسلیم کر لیتے تھے قال رسول اللہ. خود امام رضا کو یہی کہہ کے پکارا فرزند رسول, اپنے جد کی کوئی حدیث سناتے ہوئے جائیے. تو جب اتنا ایسا ماحول تھا تو اس ماحول میں پھر جناب امام رضا نے اس سند کا ذکر کیوں کیا؟ کوئی نئی سند تو بیان نہیں کی, سند وہ بیان کی جس میں انہی اسماء مبارکہ کا تذکرہ ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ مجھ سے بیان کیا میرے والد نے, اور ان سے بیان کیا ان کے والد نے, اور ان سے بیان کیا ان کے والد نے, اور سب کا نام بھی لیا اور بات پہنچائی اللہ سبحانہ و تعالی تک, تاکہ یہ بات تاریخ میں ثبت ہو جائے اور تاریخ گواہی دے کہ یہ سلسلہ سند امام رضا نے اتنے بڑے مجمع میں بیان فرمائی اور کسی ایک کو اس سلسلے سند میں شک و شبہ نہ ہوا. اور جو اہل علم ہیں وہ تو اہل علم ہیں ہی, جو اہل نظر ہیں وہ تو اہل نظر ہیں ہی, جو اہل نظر اہل خبر اہل علم نہیں ہیں وہ بھی اس سلسلے سند کو سن لیں اور یاد رکھیں, اور سلسلے اور ہوں گے مگر یہ وہ سلسلہ ہے جس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے, اور یہ وہ سلسلہ ہے کہ جس پر خود حضرت امام احمد ابن حنبل نے فرمایا ہے کہ اگر متن حدیث نہیں مکمل حدیث نہیں صرف یہ سلسلہ سند یہ ناموں کی فہرست اگر لکھ کر دھو کر کسی مجنون کو پلا دی جائے تو اسے مرض جنون سے افاقہ ہو جائے. کس نے کہا ہے؟ حضرت امام احمد ابن حنبل نے. تو یہ سلسلہ سند آپ نے اس وقت بیان فرمایا, اور اس کے بعد اتنے عظیم الشان سلسلہ سند کو بیان فرمانے کے بعد, یعنی تاکہ حافظے میں محفوظ ہو جائے تاریخ کے کہ اصل سلسلہ سند دین کیا ہے, اصل سلسلہ سند توحید کیا ہے, توحید کس سلسلے سے لینا ہے ہمیں, کوئی اور سلسلہ نہیں, یہی ایک سلسلہ ہے جو ہمیں توحید کے مرکز تک پہنچائے گا. اور اس کے بعد اب ایک نقطے کی طرف اور متوجہ کر دوں, اگرچہ وقت تقریباً تمام ہو گیا. عام طور پر جب مجمع زیادہ ہوتا ہے خطیب دور سے آتا ہے تو خطیب بھی کچھ دیر تک پڑھنا چاہتا ہے, مجمع بھی کچھ دیر تک سننا چاہتا ہے, اور اگر دیر تک نہ پڑھے اور دیر تک نہ سنے اور مجلس کا سلسلہ نہ رہے تو مجمع ناراض ہو یا نہ ہو, خطیب کی صحت پہ کچھ بھی گزرے صاحب مجلس ضرور ناراض ہو جاتا ہے. عام طور پر یہ ہوتا ہے. اور ایک اور بلند تر صلی اللہ علیہ وسلم.
جو میں نے ذکر کیا یہ تو سخن گسترانہ بات تھی، لیکن بات یہ ہے کہ جب اہتمام ہوتا ہے، مجمع اکٹھا ہوتا ہے، تو وہ کچھ سننا چاہتا ہے. اتنا بڑا بے نظیر مجمع اکٹھا ہوا ہے نیشاپور میں، ابھی اسی روایت کو سمجھنے کا سفر جاری ہے. وہ جو مختصر سی روایت آپ کتابوں میں پڑھ کے گزر جاتے ہیں یا سن کے گزر جاتے ہیں، وہ بھی اسی پر ٹھہرے رہیے. یہ سلسلہ سند مختصر سا، 7-8 نام ہیں اس میں، اور یہ جملہ مختصر سا، کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی امن من عذابی. آپ سوچئے مدینے سے تشریف لا رہے ہیں اور یہ سن کے اس علاقے کے اس دیار کے تمام لوگ اکٹھا ہو گئے ہیں اور بے اصرار کہہ رہے ہیں فرزند رسول کچھ سنائیے. توجہ رہے، یہ جو مجمع اکٹھا ہوا ہے پیغمبر خدا کے بعد پورے سلسلہ عصمت میں 14 معصومین میں سے اور کسی کے لیے دوبارہ کبھی اتنا بڑا مجمع اکٹھا نہیں ہوا. تجزیہ کیجئے تاریخ کا، سچویشن کو سمجھیے. یا حضور کے لیے حج آخر میں جمع ہوا تھا مجمع، مینا کے خطبے میں، مکے کے خطبے میں، غدیر کے خطبے میں، اور اس کے بعد اتنا بڑا مجمع اگر کہیں اکٹھا ہوا ہے پیغمبر اور علی کے بعد، امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد، پھر کسی کو اتنا بڑا مجمع نہیں ملا سوائے حضرت امام رضا علیہ السلام کے. تو اتنا بڑا مجمع جب اکٹھا ہوا، کوئی اور ہوتا تو کتنی لمبی تقریر کرتا. ہوتا ہے، مجمع اکٹھا ہوا ہے، ہمیں کچھ بیان کرنا ہے، ہمیں کچھ اپنے زور خطابت کا اظہار کرنا ہے، ہمیں قدرت سخن کا اظہار کرنا ہے، اپنی فصاحت کا، اپنی بلاغت کا، اپنی نصاحت کا، اپنی زبادانی کا، اپنے فلسفے کا، اپنی منطق کا اظہار کرنا ہے، علم کا اظہار کرنا ہے، پیغام دینا ہے، میسج دینا ہے. کتنے بہانے ہوتے ہیں تقریر لمبی کرنے کے لیے، لیکن یہ معصوم ہے. اتنا بڑا بے نظیر تاریخ کا مجمع اکٹھا ہوا ہے اور دو جملے کہہ کے آگے بڑھ گئے. یہ دو جملے دو جملے نہیں ہیں، پورا فلسفہ اسلام اس میں سمٹا ہوا ہے. اب موقع بالکل نہیں ہے کہ میں صرف اسی حدیث کی تشریح کروں. کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی امن من عذابی، ان الفاظ میں اصول و فروع مذہب پورا کا پورا سمویا ہوا ہے. اور اسے کہتے ہیں معصوم کا انداز خطاب. بہت لمبی تقریر کرتے، کچھ جملے لوگوں کو یاد رہتے، کچھ نہ یاد رہتے. اتنی بات کہی جو بھلائے نہ بھول سکے. پوری بات بھی کہہ دی، اور اس کے بعد جو جملہ کہا کہ وَبِشَرْطِهَا وَشُرُوطِهَا وَأَنَا مِن شُرُوطِهَا، یہ بھی پوری تاریخ گواہ ہے، پورا مجمع گواہ ہے. وہ سب کے سب جو محدثین تھے، فقہا تھے، وابستگان مکتب اہل بیت نہیں تھے، دامن ولایت سے تمسک رکھنے والے نہیں تھے، مگر کسی کی مجال نہ ہوئی جو کہتا کہ یہ کیا فرما دیا آپ نے. اس کے معنی یہ ہے کہ تاریخ لکھ لے، جو جملہ کہا ہے وہ اس کی گواہی ان کا ذہن دیتا ہے، ان کا ضمیر دیتا ہے، ان کا قلب گواہ ہے کہ جو کہا جا رہا ہے وہ حق و حقیقت ہے. شرط قبولیت توحید، شرط مامونیت عذاب الہی. کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد عذاب الہی سے محفوظ رہنے کی شرط یہ ہے کہ وابستہ دامان ولایت ہو جائے.
ہے، دوسری حدیث قدسی بھی ہے، بالکل اسی آہنگ میں، اسی لب و لہجے میں، اور وہ حدیث قدسی ہے کہ پروردگار عالم نے فرمایا ولایت علی ابن ابی طالب حصنی، وہاں کیا ہے کلمۃ لا الہ الا اللہ حصنی، یہاں ولایت علی ابن ابی طالب حصنی، علی ابن ابی طالب کی ولایت میرا قلعہ ہے، فمن دخل حصنی آمن من عذابی، جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا میرے عذاب سے محفوظ ہو گیا۔ یعنی گویا کلمہ لا الہ الا اللہ اختیار کرنا یا ولایت علی اختیار کرنا مساوی ہے، ممکن نہیں ہے کہ کوئی ولایت علی اختیار کرے اور کلمہ توحید سے ناآشنا ہو، ممکن نہیں ہے۔ یہ تو ممکن ہے کہ ولایت علی کے بغیر کوئی لا الہ الا اللہ کہنے کے باوجود توحید سے ناآشنا رہ جائے، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ علی ولی اللہ کہنے کے بعد کوئی توحید سے ناآشنا رہ جائے، ممکن نہیں ہے۔ بات آہستہ آہستہ کہاں سے شروع ہوئی تھی اور کہاں پہنچ گئی، بہرحال اب گفتگو اس مرحلے پہ روک رہا ہوں، آج اتنی ہی گفتگو، باقی انشاءاللہ کل۔ عنوان ذہن میں محفوظ رکھیے، عنوان یہ ہے کہ ہمیں استغفار کا سہارا لینا ہے کلید بہشت کے طور پر، اس لیے کہ ولایت ہے ضمانت بہشت، توحید ہے قیمت بہشت، استغفار ہے کلید بہشت۔ ایسا نہ ہو کہ ملکیت میں جنت ہونے کے باوجود جنت میں جانے میں دقت ہو، پیغام یہ ہے، پیغام یہ ہے، پیغام صرف یہ ہے، جو اہل لا الہ الا اللہ ہے وہ اہل بہشت ہے، جو اہل محمد الرسول اللہ ہے وہ اہل بہشت ہے، جو اہل علی ولی اللہ ہے وہ اہل بہشت ہے۔ اہل بہشت ہونے میں شبہ نہیں ہے، پھر بھی ایسا نہ ہو کہ اپنے دروازے پر، اپنے گھر کے دروازے پہ خود ہی کھڑے انتظار کر رہے ہیں، پسینہ پوچھ رہے ہیں، کیا کریں کلید ساتھ میں نہیں، رحمت خدا مسکرا رہی ہوگی، میرے اس بندے کو دیکھو کیسا نادان ہے، میں نے تو اپنی بہشت اس کے نام لکھ دی، یہ کلید ہی بھول گیا۔ خدا فیاض ہے، خدا سخی ہے، خدا جواد ہے، خدا تو رحمتیں لٹاتا ہے، خدا بہشت لٹاتا ہے، خدا ثواب لٹاتا ہے، خدا ثواب دینے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، لیکن آپ سے کلمہ استغفار چاہتا ہے، استغفر اللہ۔ اگرچہ وقت گزر گیا، مجلس کا وقت ختم ہو گیا، مگر ایک شوخ سی تشبیہ جو میں کراچی میں دے چکا ہوں وہ یہاں بھی نقل کر دوں اور پھر گفتگو ختم کر دوں۔ جوانان عزیز و بزرگان محترم، سب سے کہہ رہا ہوں، شوخ ہے پہلے ہی کہہ دیا، اگر کسی کے ذوق پر گراں گزرے تو معاف فرما دے، اور آپ مجھے معاف نہیں کریں گے تو اللہ آپ کو کیا معاف کرے گا۔ اصول یہی ہے، اللہ نے عفو درگزر کا معاملہ سکھایا ہے، آپس میں ایک دوسرے کو معاف کرنے کی عادت ڈالو، انتقام کی عادت بری ہوتی ہے، گھر ٹوٹ جاتے ہیں، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، خونی رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، کنبے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں، ملک تباہ ہو جاتے ہیں، معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں، آبادیاں ویرانہ بن جاتی ہیں، کیوں؟ خوئے انتقام سے، انتقام نہیں،
انتقام کا خیال دل سے نکال دیجئے، معاف کرنا سیکھیے. جب آپ اپنے جیسے دوسرے خطاکاروں کو معاف کریں گے تو خدا خود معاف کرے گا. میرے اس بندے کو دیکھو، جب یہ معاف کرتا ہے تو مجھے شرم آتی ہے کہ میں اسے معاف نہ کروں. یہ حدیث قدسی کے الفاظ ہیں جس کا ترجمہ میں عرض کر رہا ہوں، یہ حدیث قدسی کے الفاظ ہیں. ان الفاظ سے اخلاقی قدریں پیدا کیجئے اپنے اندر، مورل ویلیوز، اخلاقی قدریں، جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے معاشرے کو اور انسان کو، اخلاقی قدریں. بہرحال تو آپ انشاءاللہ معاف کر ہی دیں گے مجھے دونوں خطاؤں پر، ایک یہ خطا کہ شوخ سی مثال لا رہا ہوں، اور دوسری یہ خطا کہ وقت ختم ہو چکا مگر بیان کو جاری رکھے ہوئے ہوں. اس لیے کہ بہرحال میں معصوم نہیں ہوں، میں دور سے آیا ہوں اور اس لیے کچھ دیر بیان جاری رکھ سکتا ہوں، اور پھر اس لیے بھی کہ جب طبیعت کمزور ہو تو بیان آہستہ آہستہ ہوتا ہے اور پھر وہ گفتگو طویل ہو جاتی ہے. یہ مثال یہ ہے، استغفار یعنی اللہ سے، اللہ کی طرف رجوع کرنا، واپس پہنچنا اللہ کے بارگاہ، در خدا پہ واپس پہنچنا، یہ ہے استغفار. یاد رہے گا، استغفار کی قبولیت میں کبھی شک شبہ نہ کیجیے، اس نے در توبہ کھول رکھا ہے. توبہ کا دروازہ وہ کبھی بند نہیں کرتا، استغفار کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتا. اللہ اکبر یا رسول اللہ، جزاکم اللہ، خدا آپ کے اس ذوق کو اور پروان چڑھائے. یہ سب اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں، پوری ملت اسلامیہ میں اور پورے انسانی معاشرے میں، جو نکبت، جو نحوست، جو افلاس دیکھ رہے ہیں، اس کا علاج یہ ہے کہ ہم ممبر سے عرض کریں، اس کا علاج ہے استغفار. چاہے وہ انفرادی مشکلیں ہوں، عائلی مشکلیں ہوں، یا معاشرتی، یعنی ایک انسان کی مشکل ہو تنہا، یا گھر کی مشکل ہو، یا پورے معاشرے کی مشکل ہو، ان تمام مشکلات کا حل ہے رزق و روزی. آپ حضرات پریشان رہتے ہیں، مولانا دعا کیجئے، مولانا کوئی ہمیں وظیفہ بتا دیجئے، کوئی ذکر بتا دیجئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں وعدہ کیا ہے، جو استغفار کرے گا کثرت سے، اس کے رزق میں کبھی کمی نہیں ہوگی. جو استغفار کرے گا وہ کبھی اس کی نسل منقطع نہیں ہوگی، لاولد نہیں رہ جائے گا. جس معاشرے میں استغفار کا سلسلہ رہے گا وہاں کبھی قحط سالی نہیں ہو سکتی. جس معاشرے میں استغفار کا سلسلہ رہے گا باران رحمت کا سلسلہ رہے گا. قرآن مجید میں ہے یہ سب آیتیں، انشاءاللہ عرض کروں گا، اس وقت صرف مضمون آیت عرض کر دیا. تو جتنے آپ کے مشکلات ہیں ان کا حل کیا ہے؟ استغفار. یعنی کلید بہشت آخرت تو ہی ہے، اس دنیا کو بہشت بنانے کا وسیلہ بھی ہے استغفار. اس دنیا کو جنت بنانا ہے اگر تو استغفار. البتہ یہ یاد رہے کہ استغفار جس طرح توحید بغیر ولایت کام نہیں آ سکتی، اسی طرح استغفار بغیر شفاعت فائدہ نہیں دے سکتا. یہ خیال رہے. اب یہ بحث کل اور پرسوں کروں گا، لیکن اس وقت جو دعوت استغفار دے رہا ہوں وہ بس ایک شوخ سی مثال دے کر آگے بڑھ جاؤں. ظاہر ہے بڑے بھی ہوں گے، چھوٹے بھی ہوں گے، سبھی سن رہے ہیں، لیکن آج کل کے معاشرے میں تو ایسی شوخ مثال دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اصل میں استغفار کا مسئلہ ہے خدا کی طرف واپس آنا، رجوع، پلٹنا، محبت کے ساتھ، محبت کے ساتھ. اور اس کی جو مثال میں دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ فرض کیجئے کسی کو کسی سے محبت ہو جائے مجازی، کوئی ایک دوسرے پر فریفتہ ہے، دل و جان سے فریفتہ ہے، واقعی محبت ہے، سچی محبت ہے،
لیکن جو عاشق ہے وہ تو سچا ہے، جو معشوق ہے وہ اس عاشق سے بے پرواہ ہے. یہ کہتا ہے مجھے تم سے محبت ہے، وہ دوسری فرد جو ہے اس کا دھیان ادھر نہیں، وہ خود کسی اور سے دل لگائے ہوئے. عاشق تو عاشق ہے سچے دل سے، دل و جان سے، مگر اس عاشق کا جو معشوق ہے وہ اس عاشق کو خاطر میں نہیں لاتا، وہ خود کسی اور سے دل لگائے ہوئے. یہ معشوق جو اس سچے عاشق کو نظر انداز کر کے کسی اور سے دل لگائے ہوئے ہے، یہ اپنی محبت میں کبھی نہ کبھی ناکام ہوتا ہے. اور جب ناکام ہوتا ہے تو پھر یہ پلٹتا ہے اس پہلے عاشق کی طرف اور کہتا ہے کہ ہم سے غلطی ہوئی، ہم نے فیصلہ غلط کیا، ہم دوسرے کی طرف جا رہے تھے، مگر وہ محبت میں سچا نہ تھا، ہمیں معاف کر دو، تمہاری طرف واپس آنا چاہتے ہیں. یہ واپسی کا سفر طے ہونے میں کئی دقیقے لگیں گے، چونکہ یہ عاشق سچا ہے، اس نے اس کے علاوہ کسی کو چاہا نہیں، اس لیے جیسے ہی یہ کہے گا میں واپس تمہاری طرف آ رہا ہوں وہ فوراً قبول کر لے گا. فوراً قبول کر لے. عاشق اگر سچا ہے مخلص ہے تو منتظر رہے گا معشوق کا، اسے معلوم ہے کہ یہ کہیں اسے وہ سچی محبت نہیں ملے گی جو میں دے رہا ہوں، یہ پلٹ کے آئے گا. اور جب پلٹ کے آئے گا بس ایک جملہ کہنا کافی ہے، مجھ سے خطا ہوئی، میں پلٹ کے تمہاری طرف آ رہا ہوں. اس ایک جملے سے زیادہ کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے جو اپنے مخلوقات سے اپنی محبت کا اعلان کر چکا ہے، وہ آپ کو چاہنے والا ہے. وہ کہتا ہے میں تمہیں چاہتا ہوں، تم میری مخلوق ہو. آپ اس کی آواز نظر انداز کر کے دنیا کے عشق میں مبتلا ہیں. اللہ کہہ رہا ہے مجھے دیکھو، میں سچی محبت کرتا ہوں تم سے، میں نعمتیں دیتا ہوں، میں نے تمہیں وجود دیا، میں تمہیں رزق دیتا ہوں، میں تمہیں حیات دیتا ہوں، میں ہی تمہیں ماروں گا، میں ہی تمہیں جلاؤں گا، میں ہی تمہیں بہشت دوں گا، جو کچھ ہوں، میں محبت کر رہا ہوں تم سے. آپ غافل ہیں، آپ دنیا سے محبت کر رہے ہیں. وہ آپ سے محبت کر رہا ہے، آپ دنیا سے محبت کر رہے ہیں، لیکن وہ سچا ہے. وہ صادق ہے. چونکہ وہ صادق ہے، جب بھی آپ دنیا سے محبت کر کے تھک جائیں یا جب بھی ہوش آ جائے، جب بھی بیدار ہو جائیں، تو بس پلٹ کے ایک استغفر اللہ کہنے کی ضرورت ہے. پروردگار ہم غافل تھے، ہم دنیا سے دل لگائے ہوئے تھے، ہم پلٹ کے تیری بارگاہ میں آ رہے ہیں. استغفر اللہ، ایک استغفر اللہ میں اللہ معاف فرماتا ہے. ایک استغفر، خدا کی قسم، خدا کی قسم، اس کی رافت، اس کی رحمت، اس کا کرم، اس کا لطف، اس کا جود، اس کی سخا، اس کی شفقت، ایک استغفر اللہ میں معاف فرماتا ہے، بشرطے کہ انسان سچے دل سے استغفر اللہ کہے. ایک استغفر اللہ، چاہے کتنی ہی بڑی خطا ہو جائے. بس بیان کو سمیٹ، ثبوت ہمیں کیسے پتا چلے کہ وہ ایک استغفر اللہ میں معاف کرتا ہے؟ اس کے جو اولیاء ہیں ان کی شان کرم دیکھ لو،
مگر ایک استغفر اللہ میں حسین نے معاف کر دیا, اور کس شان سے معاف کیا, کیسا بڑا اعزاز عطا کیا, کیسا بڑا اعزاز جب سچے دل سے نادم ہو گیا اور امام کی خدمت میں آ گیا تو بس. اب امام نے بعض روایات میں ہے, بعض کتابوں میں یہ جملہ ہے, آنے سے پہلے آپ سنتے رہتے ہیں, آنے سے پہلے اس نے اپنے ہاتھ باندھ لیے اور آ کر خاک پر بیٹھ گیا. امام حسین علیہ السلام, اب مختلف کتابوں میں جو عبارتیں ہیں, میں کیا کروں کہ جب ہم لوگ پڑھتے ہیں وہ عبارتیں تو دل پہ کیا گزرتی ہے. قیام کہتے ہیں کہ جب حر آ کر قریب بیٹھ گیا ہے اس وقت بھی, اب یہ امام کی یا تو تشنگی کا اثر تھا کہ امام کو پوچھنا پڑا یہ کون ہے, کہا گیا حر ہے, معافی مانگنے کے لیے آیا. تو وہ نادم ہے, وہ شرمندہ ہے, مگر امام نے کہا اٹھو, خاک سے اٹھو, مجھے شرمندہ نہ کرو. تم ایسے وقت میں آئے ہو کہ میں کوئی تواضع نہیں کر سکتا. میں کوئی میزبانی نہیں کر سکتا. بس اب ذکر حر کا آ گیا ہے تو ایک جملہ اور کہوں, اس کے بعد میں جناب سید سجاد کا تذکرہ کروں. کہتے ہیں حر نے جب سید الشہداء علیہ السلام سے معافی مانگ لی تو ایک جملہ یہ بھی کہا, آقا اگر اجازت ہو تو میں بیویوں کے خیمے تک جا کر بیویوں سے بھی معافی مانگوں. اور کہتے ہیں کہ جب مخدرات عصمت و طہارت کے خیمے کے قریب آیا ہے حر اور در خیمہ پہ کھڑے ہو کر اس نے ندامت کا اظہار کیا ہے, سلام کیا ہے اور کہا ہے مجھے معاف کر دو, تو حر کی آواز سن کر بیویاں بہت بلند آواز سے گریا کرنے لگی, اس لیے کہ دل کا زخم تازہ ہو گیا. ہائے یہ وہی ہے جو ہمیں کربلا تک لایا ہے, جس کے سبب سے یہ تمام پریشانیاں پیدا ہوئی ہیں. کچھ دیر تک آواز گریا بلند رہی, شور گریا بلند رہا, مگر اس کے بعد کوئی ایک کنیز خیمے سے باہر آئی اور اس نے کہا حور بیویوں نے تجھے معاف کر دیا. بس مجلس ختم ہو گئی, مآل مجلس بھی تقریباً حاصل ہو چکا, آپ نے گریا فرمایا, لیکن یہ تین مجلسیں بطور خاص جناب سید سجاد کی یاد میں ہوتی ہیں. جناب سید سجاد کی سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ جب آپ کی امامت کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو جو پہلا حکم بحیثیت امام دیا ہے وہ قیامت کا حکم ہے. بحیثیت امام جو پہلا حکم دیا ہے وہ قیامت کا حکم ہے. ہاں خوب گریا کیجئے, یہ گریا بدعت نہیں ہے, یہ شرک نہیں ہے. اور امام صادق کا ارشاد ہے, جب میرے جد مظلوم کا تذکرہ ہو تو بلند آواز سے گریا کیا کرو. یہ آپ کی آواز باطل پرستوں کو اچھی نہیں لگتی مگر ملائکہ کو اچھی لگتی ہے. ملائکہ آپ کی آواز میں آواز ملا کر گریا کرتے ہیں, ملائکہ گریا کرتے ہیں. قرآن سے استدلال کروں گا, ملائکہ گریا کرتے ہیں, حدیث میں بیان ہے ملائکہ گریا کرتے ہیں. سب سے پہلا حکم جو بحیثیت امام سید سجاد نے دیا ہے قیامت کا حکم ہے, اور وہ حکم ہے جب تمام خیموں میں آگ لگا دی گئی
اور بی بی جناب زینب تمام بیویوں کو لے کر اس خیمے میں تشریف لے آئیں جہاں سید سجاد تقریباً غشی کے عالم میں تھے، اور سید سجاد کا بازو ہلا کر پوچھا ہے، بیٹا تم امام وقت ہو، بتاؤ جلتے ہوئے خیموں میں جل کے مر جائیں یا بے رضا خیموں سے باہر نکل جائیں؟ اس وقت امام نے فرمایا، پھوپھی اماں جان بچانا واجب ہے، خیموں سے باہر نکل جائیں۔ یہ پہلا حکم ہے جو سید سجاد نے بیان فرمایا، اور بس ایک جملہ کہہ کر گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ یہ جملہ اس سے پہلے کبھی نہیں کہا ہے، اندازہ کیجئے، بس اندازہ کیجئے، یہاں جوان بھی ہیں، جوانوں کا مجمع ہے، بلکہ جوان بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، بوڑھی مائیں بھی ہوں گی، پھوپھیاں بھی ہوں گی، سب ہوں گے۔ عموماً جوانوں کا جذبہ یہ ہوتا ہے کہ ہم بزرگوں کا سہارا بن جائیں، جوان یہ چاہتے ہم اپنے بڑوں کو کی مدد کریں، ہم ان کو سہارا دیں، مگر یہ بیمار امام کی مجبوری ہے، امام بستر بیماری پر ہے، بجائے اس کے کہ سید سجاد زینب کی مدد کریں، زینب کو جلتے ہوئے شعلوں میں کھا کر سید سجاد کو اٹھانا پڑا۔ ارے یہ سید سجاد کے لیے کم مصیبت نہیں ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما۔ معبود ہمارے دلوں میں چراغ توحید فروزہ رہے۔ پروردگار ہم ختم نبوت و ولایت علی سے ہمیشہ وابستہ رہیں۔ پروردگار ہم ہمیشہ اسی طرح تیرے محبوب حسین کی عزاداری میں مشغول رہیں۔ پروردگار ہماری عزاداریوں کو قبول فرما، جہاں جہاں بھی روئے زمین پر عزاداری ہو رہی ہے اپنی حفظ و امان میں رکھ۔ پروردگار جو شہدائے عاشورہ ہیں کراچی کے، ان کے روحوں کو آسودگی عطا فرما، جو زخمی ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما، ان کے خاندانوں کو، ان کے کنبوں کو صبر جمیل اور اجر جزیل عطا فرما، ان کی تقویت و سرپرستی فرما، اور ہم سب کے سرپرست امام عصر کو اذن ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رافت و رحمت کا پرچم لہرا دے۔ آمین۔